पंजे महल पंजां विच चानन दीवा कितवल धरिए हो। पंजे महर ते पंजे पटवारी हासल कितवल भरिए हो। पंजे इमाम ते पंजे किबले सजदा कितवल करिए हो। बाहू जे साहिब सिर मंगे हरगज दिल न करिए हो। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह का ताल्लुक कबीला अवान से है, जो सदियों से सादात कराम के मामून, मददगार और जानसार समझे जाते हैं। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह की तालीमात में इमाम आली मुकाम सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस हक़ व बातिल के दरमियान इम्तियाज़ का वो आला तरीन म्यार है जिस पर इल्म, अमल और इखलास की हकीकत परखी जाती है। आपके नज़दीक दीन सिर्फ ज़ाहरी मालूमात या किताब इल्म का नाम नहीं, बल्कि अल्लाह ताला की रज़ा और अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए हक पर साबित कदम रहने और ज़रूरत पड़ने पर जान का नजराना पेश करने का नाम है। इस हकीकत को हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह अपने अरफाना कलाम में नहायत मौसर अंदाज में बयान फरमाते हैं। फरमाते हैं कि जेकर दीन इलम विच हुंदा तां सर नेज़े क्यों चढ़दे हो। 18,000 जो आलम आहा वो अगे हुसैन दे मरदे हो। जे कुछ मुलाहिजा सरवर दा कर दे तां खैमे तंबू क्यों सड़दे हो। जेकर मनदे बैत रसूली तां पानी बंद क्यों कर दे। पर सादक दीन तिन्हां दे या हजरत बाहू जो सर कुर्बानी कर दे हो। यानी कि ज़ाहरी इल्म जो है वो तो आप कह लें कि आपको जज्बात एहसासात के करीब ले जा ही नहीं सकता। सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक अगर दीन सिर्फ इल्म के दावों से हासिल हो जाता तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर अनवर नेज़े पर बुलंद ना होता कभी भी। आप इस हकीकत की तरफ तवज्जो दिलाते हैं कि 18,000 उलमा की मौजूदगी के बावजूद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी ने यह साबित कर दिया है कि हकीकी इल्म जो है वो इंसान को अल्लाह ताला की रज़ा के लिए हर चीज़ कुर्बान करने का हौसला अता फरमाता है। सुल्तान साहब ने अपने मुख्तलिफ किताबों में ऐसे उलमा का सख्त मुहासबा किया है जो यज़ीदी दरबारों से वाबस्ता होकर दीन को एक दुनियावी मकसद के लिए इस्तेमाल करते हैं या अपना ज़रिया मुआश जिन्होंने बना लिया है। अब वाज़े करते हैं कि ऐसे उलमा ने मालो दौलत को हासिल करने की खातिर आका अलैहिस्सलाम की आल को उस करबला की तपती रेत में भूखा प्यासा छोड़ दिया। आपका नज़दीक वो इल्म जो हुक्मरानों को खुश करने के लिए हासिल किया जाए वो खैर व हदायत का कभी बाइस बन ही नहीं सकता, बल्कि वो तो इंसान को गुमराही के रास्ते पर लेके जाता है। ऐसे इल्म से इख्तलाफात, तफरका, नफरत और पता नहीं क्या क्या चीज़ें वो जन्म लेती हैं। इसलिए आप ऐसे इल्म को फटे हुए दूध से तशबीह देते हैं जिससे कभी मक्खन नहीं हासिल हो सकता। आपका पंजाबी में एक शेर है, पढ़ पढ़ इल्म मलूक रंजावन क्या होया उस पढ़िया हो। हरगज मक्खन मूल ना आवे फटे दूध दे कड़िया हो। यानी कि जो दूध फट जाता है उसको जितना मर्जी आप काट लें उससे कभी मक्खन नहीं हासिल हो सकता। और आपने एक और मुकाम पे फरमाया कि दुनिया परस्त उलमा की निगाह मार्फत इलाही पर नहीं होती बल्कि दुनियावी फ़ायदे पर होती है कि दुनिया का फ़ायदा हम किस तरह हासिल कर सकते हैं। जिथे वेखन चंगा चोखा उथे पढ़न कलाम सवाई हो। यानी कि जिधर उन्होंने अपना मफाद देखा उस तरफ के हो लिए। सुल्तानुल आरिफीन के नज़दीक सादात कराम की मोहब्बत और ताज़ीम ईमान का लाजमी हिस्सा और मार्फत इलाही तक पहुँचने का बेहतरीन रास्ता है। आपकी मशहूर ज़माना तसनीफ़ नूरुल हुदा में आप नहायत वाज़ेह अल्फाज में लिखते हैं कि सादात कराम का दुश्मन दर हकीकत हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मन है, और जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मन है वो डेफिनेटली अल्लाह ताला का भी दुश्मन है। आपका वो एक बल्कि फ़ारसी में ये आपने ये बयान किया है, दुश्मन सादात दुश्मन मुस्तफ़ा हर के दुश्मन मुस्तफ़ा दुश्मन खुदा। यानी कि जो सादात कराम का दुश्मन है वो आका अलैहिस्सलाम का दुश्मन है, और जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मन है वो बिल्कुल अल्लाह पाक का भी दुश्मन है।
اس طرح آپ فرماتے ہیں کہ دشمن سید ببد اہل از بلشت، دوست دار سیداں اہل از بہشت، کہ جو سادات کرام کا دشمن ہے وہ جہنمی ہے، اور جو سادات کرام کا دوست ہے وہ عین جنتی ہے۔ کیونکہ حدیث پاک ہے نا کہ حسن و حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں، اور بی بی پاک کے بارے میں آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ جنتی عورتوں کی سردار ہیں، اور اہل بیت کے بارے میں آقا علیہ السلام کے بہت سے فرمودات ہیں۔ تو سلطان صاحب نے انہی احادیث پاک کی جو ہے نا وہ تفسیر کی ہے پنجابی زبان میں، اور آپ نے فارسی میں بھی اپنے فارسی زبان کے اشعار میں بھی اسی حدیث پاک کی ترجمانی کی ہے، اور آپ نے فرمایا کہ سادات کا دشمن خبیث ہوتا ہے، جبکہ سادات کا دوست سنت نبوی کے پیروی کرنے والا ہوتا ہے۔ سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ کا ایک اور نظریہ ہے، فرماتے ہیں کہ سادات کرام کو اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ عزت و شرف کا وارث جب اللہ تعالیٰ نے بنا دیا ہے تو پھر ان سے دشمنی جو ہے نا وہ خواہشات نفسی کی پیروی ہے۔ آپ کا پورا کلام اس بات کا گواہ ہے کہ آپ سادات کرام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نور، اور حضرت بی بی پاک کو، حضرت مولا علی پاک کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک سمجھتے تھے۔ آپ فرماتے ہیں دوست دارم سیداں نور نبی، کہ جو سادات کرام کا دوست ہے وہ آقا علیہ السلام کا کہہ لیں کہ دوست ہے، اور نور دیدہ فاطمہ حضرت علی، کہ میں سادات سے محبت رکھتا ہوں کیونکہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نور اور حضرت علی اور حضرت بی بی پاک کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں۔ آپ مزید ارشاد فرماتے ہیں کہ سیداں را عزت و شرف از خدا، کہ سادات کرام کو عزت و شرف جو ہے نا وہ اللہ پاک کی طرف سے عطا کردہ ہے۔ دشمن سید ببد اہل از ہوا، کہ جو سادات کو عزت و شرف اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے اس سے بغض رکھتا ہے نا، تو سمجھیں کہ وہ دشمن خدا ہے اور اپنے خواہشات نفس کا پیروکار ہے، وہ عین شیطانی رستے پر کاربند ہے۔ اور اگر دوسری طرف دیکھیں تو حضرت سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ نے یزیدی فکر کے حامل علماء کے مقابلے میں سیدنا امام حسین علیہ السلام کے نقش قدم پر چلتے ہوئے حق، صداقت، استقامت اور قربانی کے اس افاقی شعور کو عام کیا جو کسی مصلحت، خوف یا دنیاوی لالچ کے سامنے سر نہیں جھکاتا۔ مختصر آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ سلطان العارفین حضرت سلطان محمد باہو نے کم و بیش 140 کے قریب اپنی تصانیف چھوڑی ہیں، جن میں سے بہت کم جو ہیں وہ بھی منظر عام پہ آئی ہیں۔ ان کا اگر آپ مطالعہ کریں تو اس حقیقت کو روز روشن کی طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تعلیمات، تصانیف اور عرفانہ کلام کے ذریعے فکر حسین کی جس طرح ترویج کی ہے نا، تو بہت کم کسی اور کے حصے میں یہ اعزاز آیا ہے۔ آپ نے امت مسلمہ کو یہ پیغام دیا کہ دین کی اثر روح علم کے دعووں میں نہیں بلکہ حق کی خاطر ہر قربانی دینے کے جذبے میں پوشیدہ ہے۔ اور آپ نے ایک بہت کمال کا شعر ہے آپ کا، عاشق سوئی حقیقی جیڑا قتل مشوق دے مننے ہو، عشق نہ چھوڑے مکھ نہ موڑے توڑے سہ تلواراں کھنے ہو، چتول ویکھے رازمہ ہی دے لگے اسے بننے ہو، سچا عشق حسین علی دا باہو سر دے وے راز نہ بننے ہو۔ اور اس شعر میں آپ نے انتہائی کمال کے ساتھ حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام کی قربانی کو آپ نے یاد کروایا ہے کہ جب امام علی مقام، جب آپ کو علم تھا کہ کربلا کے میدان میں کیا ہونے والے ہے، یا یزیدی لشکر نے آپ کو گھیر لیا اور پورا وہ ایک کربلا کا جو آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ وہ سارا واقعہ، تو اس وقت بھی امام پاک کے ساتھ جو گنے چنے افراد تھے ان میں سے کسی نے بھی یہ نہیں کہا کہ یہ 2 شہید ہو گئے ہیں، 4 شہید ہو گئے ہیں، آپ چھوڑیں، آپ چلیں، گھر چلیں، یا کسی ایک کے دل میں بھی خوف نہیں آیا۔ وہ سارے کے سارے راضی برضا تھے، اور حضرت امام علی مقام آپ ایک ایک کر کے آپ نے سارا کنبہ، اپنے بھتیجے، بیٹے، بھتیجے، بھانجے، ایون کہ جو دوستوں کے بچے، دوست، سارے کے سارے شہید کروا لیے، لیکن اپنا جو ہے نا وہ اپنے مشن سے پیچھے نہیں ہٹے۔ تو امام
حسین کی اس عظیم قربانی کو سلطان صاحب نے اس لیے تو فرمایا کہ جو راز ہے نا وہ راز نہیں انہوں نے دیا، اور جدھر دیکھا کہ جس طرف ماہی کی یعنی کہ جس طرف اللہ پاک کی رضا ہے اسی طرف اپنے آپ کو انہوں نے کر لیا، دنیاوی مفاد نہیں دیکھا